अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल दिस निकाबी गर्ल। आज हम बात करेंगे मुफ्ती तारिक मसूद साहब के ओपिनियन पर, जो उन्होंने साहिल अदीम साहब पर दिया है, जो ख़याल वो इजहार कर रहे हैं। आज उन्हीं की वीडियो पे हम रिएक्ट करेंगे। साहिल अदीम साहब मशहूर ज़माना स्कॉलर हैं, इस्लामिक स्कॉलर, जिनका एक जुमला बहुत ही फेमस है। यकीनन आपने अगर वीडियो क्लिक करी है तो इस बात को आपने ज़रूर सुना होगा उनके मुंह से कि ये बात मौलवी आपको नहीं बताएगा या ये हदीस मौलवी आपको नहीं सुनाएगा। इसी हवाले से मुफ्ती तारिक मसूद उनका दिफा करते हैं या उनकी मुखालफत में बोलते हैं, तो ये बात पता चलेगा जब हम वीडियो देखेंगे। सो लेट्स मूव ऑन टू द वीडियो। ये जो एक माहौल बन गया है और यूनिवर्सिटियों में जाके उलमा से दूरी पैदा की जा रही है, मैं नाम लेने में कोई यार महसूस नहीं करता। साहिल अदीम साहब मिसाल के तौर पे उनका टॉपिक यही है कि ये मौलवी ने बेड़ा गर्क कर दिया, ये मदरसे वाले क्या कर रहे हैं, ये तो बुज़दिल लोग हैं। कैसे एड्रेस करेंगे इस इशू को? मैं साहिल अदीम से शुरू कर लेता हूँ भूल नहीं जाऊँ। साहिल अदीम साहब ने उलमा की तारीफ़ें भी की हैं, ऐसा नहीं है कि मुखालफत ही मुखालफत है। मैंने चूँकि बहुत सारे क्लिप सुने हैं, लोग भेजते रहते हैं ना भाई इसका क्या जवाब है, तो ऐसा नहीं है कि हर जगह मौलवियों की मुखालफत ही की है, तारीफ़ें भी की हैं। मेरा ख्याल है साहिल अदीम साहब का मकसद, या जो इस तरह के स्कॉलर्स कहते हैं ना मौलवी ऐसे, तो उनका मौलवी का मतलब क्या है उनके, ये पहले देखना पड़ेगा। देखें, अगर आप गांव देहातों में जाते हैं या पंजाब में जाके खतीबों की तकरीरें सुनते हैं तो आप भी बोलेंगे मौलवी ऐसे होते हैं, ठीक है ना। तो मौलवी का जो पब्लिक के सामने मौलवी आया हुआ है ना, वो तो इसी टाइप का आया हुआ है। पब्लिक के सामने जो मौलवी आया हुआ है, जो मस्जिदों में गाँव देहातों में खास तौर पर जो इलाके पढ़े लिखे नहीं है, आप जाएं डिफेंस में, क्लिफ्टन में, मलीर कैंट में, यहाँ के मौलवी में बड़ा, क्योंकि सिलेक्शन एक खास मयार के मुताबिक होती है। बहरिया टाउन में, इन जगहों पे ऐसा नहीं होता कि कोई भी उठ के आ जाए। सऊदी अरब में जाएंगे तो वहाँ कोई नहीं कह रहा होगा मौलवी ऐसे होते हैं, भाई एक सिलेक्शन होती है, पूरा एक जो है वो क्राइटेरिया है, उसके बाद जाके मौलवी को रखा जाता है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कोई क्राइटेरिया तो है नहीं। पाकिस्तान में ये होता है कि अगर आप हर जगह नहीं, लेकिन बहुत सारी जगहों पे ये होता है कि अगर आपके पास कमाने का कोई जरिया नहीं है तो या तो आप जिन चुड़ैल भूत भगाने का काम शुरू कर दें, आप खरबों रुपए कमाएंगे आप, या फिर आप ये एक चार दीवारी खड़ी करें, उसमें यतीम बच्चे लाएं, यतीम भी ना हो, देखने से यतीम लग रहे हो, वो ला के आप रखें और उसके नाम पे आप फिर लोग नहीं, कोई मैयार नहीं है, लोग पैसा देते हैं और आप नोट छापते हैं। फिर मस्जिदें बिकती हैं। एक मौलवी को मैंने पकड़ा, पता नहीं कितने लाख में एक मस्जिद खरीद रहा था वो मौलवी, इस सेंस में कि लोग उसको मौलवी कह रहे थे। तो जब जाहिर इस तरह के लोग भी हैं जो जिन्होंने ये देखा है कि मस्जिदों में बस वो एक दूसरे के खिलाफ फतवेबाजी, तो वो तो बिदके हुए लोग हैं। तो वो जब इस तरह के स्कॉलर्स को सुनते हैं तो वो उनकी रूह को तस्कीन मिलती है कि यार बिल्कुल सही कह रही है। मैं उन लोगों से कहता हूँ आप दीनी मदारिस में आओ, वो उलमा से मिलो जो बुखारी पढ़ा रहे हैं, मुस्लिम पढ़ा रहे हैं, फिक़ा पढ़ा रहे हैं, अरबी ग्रामर पढ़ा रहे हैं। जो मैं जब मेरे जहन में भी मौलवी का ये तस्वुर था, हकीकत बताऊं मैं आपको। अच्छा, यानी मेरा इतनी, अगर टाइम है तो मैं जी, 5वीं क्लास में ना 14 अगस्त पे एक टैबलो होता है ना, जो बच्चों के प्रोग्राम होते हैं, तो उसमें ये तय हुआ कि जी फलां को आर्मी का ऑफिसर बनाया जाएगा, फलां को नेवी का ऑफिसर बनाया, फलां को मजदूर बनाया जाएगा। एक मिली नगमा चलाना था, मिली नगमा था, मेरे मजदूर इस तरह करते हैं तो उसमें मजदूर को दिखाएंगे, मेरे फौजी जवान ऐसे तो परेड करते हैं फौजी। तो उसमें एक मजहब का भी था, तो मुझे बना दिया मौलवी। ठीक है, मैं नहीं बना। अच्छा, मैं नहीं बनूंगा, कुछ और बना कुछ, क्योंकि उसमें था एक सफेद कुर्ता शलवार पहनी और एक चाइना वाली जालियों वाली टोपी, बड़ा सुरमा शुरमा लगा के ना, बड़ा शरीफ सा इंसान लगा रहा था कि ऐसे खड़ा हूं। मैंने कहा मैं ये नहीं बन रहा भाई। तो देखें, मैं, हालांकि हमारा मजहबी घराना है सही, तो क्या मेरे जहन में एक अजीब सा इमेज बना हुआ था, यार ये क्या है, मैं बनूंगा आर्मी का ऑफिसर बनाओ, यार मुझे नेवी का बनाओ, या मजदूरी बना दो। तो मैं आज ये बात सोचता हूं कि यार क्या लाशूर में मेरे जहन में कॉन्सेप्ट ही गलत बैठा हुआ था कि यार ये कुछ चंदा मांगने की मशीन है या पता नहीं कुछ है ऐसे। तो आप देखें, जो बच्चा, यानी मैं अपनी बात कर रहा हूं, इतनी नफरत कर रहा था मौलवी बनने से कि उसको कुर्ता शलवार पसंद नहीं था, और मैं फिर इंटर में एक आजाद माहौल से निकल के मैं मौलवी बनने के लिए बाकायदा मदरसे में दाखिल हुआ। वजह क्या है, मैंने मुफ्ती रशीद अहमद साहब को देखा, मैंने मुफ्ती इब्राहिम साहब को देखा। जब मैंने इनको देखा, मैंने कहा यार ये तो अलग ही टाइप के मौलवी हैं, सही है ना। तो ये अलग ही लोग हैं, इनके तो चलने का अंदाज, बात करने का अंदाज, एनालाइज करना किसी चीज को। हमारे मुफ्ती रशीद अहमद साहब कैसे ठहर ठहर के बात करते थे, एक चीज में कैसा बेहतरीन तज्जिया। और कभी मैंने हजरत मुफ्ती इब्राहिम साहब को भी 29 साल मैंने उनके साथ गुजारे कि मैंने कभी ऊंची आवाज से बात करते हुए नहीं देखा, यानी ऊंची आवाज से ऐसे अखलाक। तो मुझे लगा यार ये तो अलग ही कोई मखलूक है। तो हमारी जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज का लड़का है वो मदारिस से दूर है। तो गांव देहातों में कोई लड़ने भिड़ने वाले मौलाना उनको ना, ये यूट्यूब पे भी तो जंग छिड़ रही है ना, वो मौलवी उसके खिलाफ, वो उसके खिलाफ, वो उसके खिलाफ। तो क्या इमेज जाएगा? आज भी दीनी मदारिस में जो हमारे टीचर्स हैं, पढ़ाने वाले, वो यूट्यूब पे नहीं है। ये तो मैं अंधों में काड़ा राजा बन के ना यूट्यूब पे वायरल हो गया, इसलिए कोई था ही नहीं। तो ये चल रहा है सेटअप। एक वजह तो ये है जिसकी वजह से लोग फिर मौलवियत के लफ्ज से लोगों को चिढ़ हो गई है। तो लोग चाहते हैं, इस्लाम से एक मोहब्बत है लोगों को, वैसे भी बाप दादा के दीन से मोहब्बत होती है, फिर इस्लाम तो एक वैसे ही एक अट्रैक्टिव है। तो जब लोगों को इस्लाम मिलता है टाई कोट वाले से, तो फिर लोग उसकी तरफ माइल होते हैं, कहते हैं यार किसी तरह इन मौलानाओं से जान छुड़ाएं हम। एक वजह तो ये है।
دوسری وجہ یہ ہے جس میں میں سمجھتا ہوں کہ مولانا ٹائپ کے لوگوں کا بھی بہت قصور ہے، وہ یہ ہے کہ جیسے قیصر راجہ صاحب نے بھی تھوڑا اشارہ کیا نا 1857 کے بعد جو ہندوستان کے حالات چینج ہوئے، اس وقت تو ایک ہی شیلٹر کے نیچے دین دنیا ایک ہی تھا، کوئی فرق نہیں تھا مسٹر اور ملا میں. ایک مجبوری کے تحت علماء نے دینی مدارس کی بقا کے لیے اس کی کوشش کی کہ بھائی کسی طرح دین کے علم کو بچایا جائے، دنیا کا علم فی الحال دنیا داروں کے لیے چھوڑ دیا جائے، لیکن کیونکہ وہ بقا کا مسئلہ تھا بالکل. تو اب اس کو وہ اس کی وجہ سے مسٹر اور ملا کا فرق پیدا ہونا شروع ہوا. ہمیں جو انگلش 50 سال پہلے سیکھ لینی چاہیے تھی وہ آج ہم سیکھ رہے ہیں. تو وہ جو لینگویج بیریئر ہے، آپ کو پتہ ہے آپ کی سرکاری زبان انگلش ہے، سارے جدید علوم سارے انگلش میں، اردو ہے، انگلش میں ہے نا سارے، تو وہ سرکاری زبان تو اردو ہے، چلو سرکاری زبان کہنے کو اردو ہے، آفیشلی جو ہماری زبان ہے نا وہ اردو ہے، قومی زبان اردو ہے ہماری، آفیشلی جو ہماری زبان ہے وہ تو انگلش ہے نا. ویسے میرا بھی کچھ ایسا ہی حال ہے جس وقت ہوسٹ کا حال ہے. مجھے بھی بالکل آئیڈیا نہیں تھا کہ ہماری آفیشیل لینگویج انگلش ہے اور نیشنل لینگویج اردو ہے. اور حد تو یہ کہ آئی نیور تھاٹ کہ یہ دونوں چیزیں ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں. آئی مین واٹ از ایون دا ڈفرینس بٹوین دیم. ہم پاکستان میں ہمارے یہاں زیادہ تر لوگ اردو بولتے ہیں، تو اس لحاظ سے تو اردو ہماری نیشنل لینگویج ہونی چاہیے. مطلب نیشنل لینگویج تو ہے لیکن آفیشیل لینگویج بھی الگ سے ہے. آئی ہیڈ نو آئیڈیا. سو یا دس از نیو ٹو می. یہ کمال ہے بس یہ اوٹ پٹانگ چل رہا ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا انگلش سیکھنی ہے کہ اردو سیکھنی ہے. وہ میں ایک دفعہ جہاز میں جا رہا تھا، ایک صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو سب لوگ اخبار پڑھ رہے تھے. بہت پرانا واقعہ ہے، اس وقت پھر بھی لوگوں میں کچھ اخبار پڑھنے کا رجحان تھا. تو وہ نہ انگلش اخبار منگوا رہے نہ اردو اخبار. میں نے کہا آپ انگلش اخبار پڑھ لیں، اگر اردو نہیں کہہ رہے مجھے انگلش نہیں آتی. میں نے کہا پھر اردو پڑھ لیں، کہہ رہے وہ بھی نہیں آتی. تو میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے میں انگلش میڈیم میں پڑھا ہوں. تو اردو تو اس لیے نہیں آتی کہ انگلش میڈیم میں پڑھا ہوں، اور انگلش اس لیے نہیں آتی کہ پڑھائی تھی نہیں اسکول میں. تو کہہ رہے کہیں کا بھی نظام ہے، اور میجورٹی کا یہی حال ہے پاکستان میں، میجورٹی کا یہی حال ہے، کیونکہ اب تک فیصلہ ہی نہیں ہو پا رہا کہ ہم نے یہ علم انگلش میں حاصل کرنا ہے یا اردو میں کرنا ہے. تو وہ تو پتہ نہیں کب جا کے مسئلہ حل ہوگا. اچھا وہاں تھے کہ اب مسٹر اور مولوی کا جو فرق بڑھنا شروع ہوا نا، تو وہ جو ایک بیریئر تھا لینگویج کا، وہ اتنا بڑا بیریئر ہے کہ یونیورسٹی اور کالج کے لڑکوں کو علماء کی زبان ہی سمجھ میں نہیں آتی ہے، اور علماء کو ان کی سمجھ میں نہیں آتی ہے. تو وہ جب دیکھتے ہیں نا کہ ظاہر ہے، یعنی وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه لیبین لهم، اللہ نے ہر پیغمبر اس قوم میں بھیجا، انہی کی زبان میں بھیجا. تو زبان کا بیریئر تو اللہ نے کہیں برداشت ہی نہیں کیا نا، یعنی لینگویج بیریئر پیغمبروں میں اللہ نے نہیں کہا کہ بھائی ان کی زبان میں فرق ہو. آپ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کو جو فرعون کے محل میں تربیت دی گئی ہے، اس میں بہت بڑی حکمت یہ تھی کہ اس کلچر سے واقف ہو جائیں. موسیٰ علیہ السلام غلام قوم میں پیدا ہوئے ہیں، تیار کیا جا رہا ہے رائل فیملی جو اس زمانے میں تھی ان میں دعوت کے لیے، تو وہیں پلوایا گیا انہی کے محل میں، تاکہ اس سوسائٹی کے مزاج سے واقف ہوں، ان کی زبان سے، ان کے محاوروں سے واقف ہوں. ان سے بڑا کام لینا تھا اللہ تعالیٰ نے. تو جب تک آپ جو ہے یہ زبان کا بیریئر ختم نہیں کریں گے، اور دینی مدارس میں جیسے جامعۃ الرشید کی پالیسی ہے کہ دینی مدارس میں 70% دین کی تعلیم ہو، 30% دنیا کی تعلیم ہو، اور ہماری یونیورسٹیوں میں 70% دنیا کی تعلیم ہو، 30% دین بھی ہو. تو جب تک یہ بیریئر ختم نہیں ہوگا تو لوگ اسی طرح ہی کنفیوز رہیں گے. اور پھر یہی ہے کہ جب میدان خالی ہوتا ہے تو پھر جس کے ہاتھ میدان چڑھتا ہے وہ اس میں اچھے اسکالرز بھی ہیں، یہ نہیں کہ سوٹ اور ٹائی میں سارے غلط ہیں، اچھے بھی ہیں اور برے بھی ہیں. جو برے ہوتے ہیں بعض وہ اچھی باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، جو غلط ہوتے ہیں بعض وہ جو صحیح ہوتے ہیں بعض وہ غلط باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو کھچڑی چل رہی ہے. مفتی صاحب نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ ساحل الدین کے دفاع میں جواب دیا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو مولوی کلچر ہے وہ بیشتر ایسے لوگ اس عہدے پر رائج ہیں جن کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کس کے ساتھ کس طرح ڈیل کی جائے، کون شخص نرمی کی بات سمجھے گا اور کون شخص سختی کی بات سمجھے گا، کدھر حدیث کوٹ کرنی چاہیے کدھر حدیث نہیں کوٹ کرنی چاہیے. یہ ایک خاص کرائٹیریا ہوتا ہے، اور اس خاص کرائٹیریا پہ وہی اسکالر اتر سکتا ہے جس کو ایک اچھا ایکسپیرینس ہو، اچھی نالج ہو، اور اس بات کا اندازہ ہو کہ یہ دور اب وہ دور نہیں ہے جہاں پہ ایک ہی طرح کے نظریات کے لوگ رہتے ہیں. ہر کسی کے نظریات مختلف ہیں، جس کی وجہ سے ہر کسی کو کنونسنگ پاور بھی الگ چاہیے ہوتی ہے. ساحل ادیم اس دور کے وہ جدید اسکالر ہیں جنہوں نے ایسا گیٹ اپ اختیار کیا جو یوتھ کو اٹریکٹ کرے. مولوی پرسیپشن جو لوگوں کے ذہن میں پیوست ہو چکا ہے اس سے ہٹ کے ان کے دماغوں میں یہ آئے کہ ہاں کوٹ پینٹ شرٹ والا بندہ ہے، باتیں بھی اچھی کرتا ہے اور اسلام کے حوالے سے لوگوں کو گائیڈ کرے، تو یقیناً اس کی بات میں کوئی نہ کوئی جان تو ہوگی، اس کو سننا چاہیے. تو ایسا کہنا، ایسی کہاوت ہے کہ ڈونٹ جج دا بک بائی اٹس کور، لیکن ایسا ہے نہیں ریئل میں. مفتی صاحب نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ ساحل الدین کے دفاع میں جواب دیا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو مولوی کلچر ہے وہ بیشتر ایسے لوگ اس عہدے پر رائج ہیں جن کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کس کے ساتھ کس طرح ڈیل کی جائے، کون شخص نرمی کی بات سمجھے گا اور کون شخص سختی کی بات سمجھے گا، کدھر حدیث کوٹ کرنی چاہیے کدھر حدیث نہیں کوٹ کرنی چاہیے. یہ ایک خاص کرائٹیریا ہوتا ہے، اور اس خاص کرائٹیریا پہ
وہی اسکالر اتر سکتا ہے جس کو ایک اچھا ایکسپیرینس ہو، اچھی نالج ہو اور اس بات کا اندازہ ہو کہ یہ دور اب وہ دور نہیں ہے جہاں پہ ایک ہی طرح کے نظریات کے لوگ رہتے ہیں. ہر کسی کے نظریات مختلف ہیں، جس کی وجہ سے ہر کسی کو کنونسنگ پاور بھی الگ چاہیے ہوتی ہے. ساحل ندیم اس دور کے وہ جدید اسکالر ہیں جنہوں نے ایسا گیٹ اپ اختیار کیا جو یوتھ کو اٹریکٹ کرے. مولوی پرسیپشن جو لوگوں کے ذہن میں پیوست ہو چکا ہے اس سے ہٹ کے ان کے دماغوں میں یہ آئے کہ ہاں کوٹ پینٹ شرٹ والا بندہ ہے، باتیں بھی اچھی کرتا ہے اور اسلام کے حوالے سے لوگوں کو گائیڈ کر رہے تو یقیناً اس کی بات میں کوئی نہ کوئی جان تو ہوگی، اس کو سننا چاہیے. ایسی کہاوت ہے کہ ڈونٹ جج دا بک بائی اٹس کور، لیکن ایسا ہے نہیں ریئل میں. بہت سے لوگ اپیرینس سے ہی جج کرتے ہیں، اس کے بعد باقی بات سنتے ہیں. اٹریکشن آپ کو آئے گی کہ اس کے ظاہر سے، تو آپ اس کی بات سنیں گے بھی. ایک دور تھا جب علماء حضرات نے اخبار پہ پابندی لگا دی تھی، یعنی کہ وہ مینز آف کمیونیکیشن حرام قرار دے دیا تھا کیونکہ اس میں فحاشی، غلط بیانی اور دیگر ایسے چیزیں ڈسکس ہوتی تھیں جو اسلام کے لحاظ سے صحیح مینز آف کمیونیکیشن نہیں تھا. اس پر پابندی لگنے سے، اس کو حرام قرار دینے سے اسلام کمزور پڑا، اسلام کی آواز دور دور تک نہیں پہنچ سکی، جس کی وجہ سے اسلام کا کام سلو ہوتا چلا گیا. اب جدید دور میں جدید آلات اختیار کرنے ہیں، چاہے وہ یوٹیوب کے تھرو ہو یا آپ کے گیٹ اپ کے تھرو ہو. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کسی کو سنیں اور کسی ایسے دین کے دائی سے جڑ جائیں جو آپ کی زندگی سنوار دے. اور باقی جو ایسے اختلافات آتے ہیں اس میں آپ کسی عالم یا مفتی سے رجوع کریں اور پھر کوئی فیصلہ لیں، حتمی فیصلہ، پھر آپ وہ کام کریں. آپ کا کیا پرسیپشن ہے ساحل ندیم صاحب کے حوالے سے؟ کامنٹ ڈاؤن بلو اینڈ ٹیل اس یور اوپینین. آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.